مگر یہ یارس یا رسول اللہ نظر پیوان چشمانی مبارک پوش پسند محمد رسول اللہ چشمانی مبارک پوش مگر یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روئی مبارک اس نظر پیوان چشمانی مبارک پوش پسند عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے برداشت گسن روئی مبارک جناب محمد رسول اللہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی ابی انت و امی عجیز ہندو اچھ خوشی ہندو سری مسلمان چھ خوشی مناون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آز عید ہندو آز خوشی ہندو مگر تو شواز کے غمگین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا دلیل یہ کیا وجہ فرمائے عثمان سن در سندر گو آج واقع پیش کان چیز بایس تناول خرن مگر در سندر نحض اس کو ہمتی چیز موجود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عثمان اس میں شن پن غم میں شن پن ہچ فکر میں شن یہ پروا میں کرن کان چیز تناول مگر من کیا ناؤن زہن مبارک سندر کل کیا شن من کیا جگارن اندر یقین کل کیا شن من کیا جگارن اندر مسکین سردار تمہیں شفاعت لگنی چند سب سند زا خدایا یوان چند سب سند زا خدایا توبس متعلق اس توب کا اس موتی منگی اللہ تعالیٰ سندس گھر تمس کیا دی پرواز تمس کیا انعام کی رب العالمین سورۃ التحریم کے حوالے آیت نمبر 1 اللہ تعالی فرمان دیا یا ایھا الذین آمنو توبوا الی اللہ توبہ نصوحا اے تیمور کو یہ ایمان چھوڑ اللہ تعالی فرمان تو یہ رب العالمین نے ہمت خالص توبہ بوز توبہ کر کہ میں مجھ اسا رب کو ان یو کفر ان کو سیئاتکم اللہ تعالی فرمان ان قریب چھو خدیم چھو ان قریب چھو خدیم چھو جان نام اعمال مزمدائی گناہ رب العالمین ایم پر ایم بکھلو ایم جنات تجری میر تحت یا انہا اللہ تعالیٰ فرمان توبہ کرنے سے گنہ چیز اخری تائی سری گناہ رب العالمین تو یہ اللہ تعالیٰ فرمان بے کر ایتا جنت اس اندر جار یا جنت اس بہن کی چھ نہر پاکر